हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर औलाद या कोई भी जो आपका ख़ास बंदा है जो ना खलफ हो, आपका इल्मी वरासत का या माल का, कारोबार का, ज़मीनों का, जायदाद का हक़दार सही मानों में ना बन रहा हो और आपकी नाक़दरी कर रहा हो, बदनामी का बाइस हो, तो ये आयत करीमा उसको उस माल की, इल्म की वरासत की या माल की वरासत की हक़दार भी सही मानों में बनाएगा और अहल भी बनाएगा। चूँकि आज बहुत बड़ा अलमिया ये है कि अक्सर औलाद ऐसी नाखलफ हो जाती है कि वो माँ बाप के लिए दर्द सर और फिर मौत की तरफ उन्हें धकेल देती है। फिर इसी तरह जो है इल्मी वरासत के लोग, आपका औलाद है, बेटा है ख़ास तौर पे, वो आपके इल्म को, आपके अमली ज़िंदगी को नहीं अपना रहा और आपके लिए बदनामी का बाइस बन रहा है, या इसी तरह जो आपकी इल्म की रूहानियत को लेने वाले हैं, तलामिज़ा हैं, शागिर्द हैं या आपसे निस्बत रखने वाले हैं, वो भी इसके हक़दार बन जाएं, तो असल चीज़ जो हक़दार बनाती है, अहल बनाती है, वो ये कुरान पाक की आयत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ास तौर पे नाजिल इसी मकसद के लिए की। और अल्लाह ताला ने ख़ुद ऐलान किया, कायनात के मुरब्बी आज़म और कायनात के सबसे बड़े तज़किया करने वाले, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबियों का भी इमाम बनाया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको ये शर्फ़ और फैज़ अता फ़रमाया कि मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में बैठने वाले, आपकी खिदमत में बैठकर दीन को सीखने वाले, वो जमात जिसे सहाबा कहा जाता है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन जो है वो मुख्तलिफ उम्रों में, मुख्तलिफ ममालिक से, शहरों से, मुख्तलिफ ज़बानों के एक कलमे की बुनियाद पर, इस्लाम की बुनियाद पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जमा हो गए। अब उनमें कोई गरीब था, कोई अमीर था, कुछ ऐसे थे जो बोलना सही नहीं जानते थे, उन्हें बयान करने की कुदरत नहीं थी, बाज़ को अच्छा बयान करने की कुदरत थी, कुछ ऐसे थे जो फ़क्र व फाका में हद दर्जे ज़्यादा थे और कुछ ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे थे और कुछ मालदार थे। अब ये सारों को अल्लाह ने हजूर अलैहिस्सलाम के गिर्द जमा किया। अब बाज़ लोग क़यामत तक आने वाले ज़रूर ऐसे थे जो एक जुमला अपनी ज़बान से उन्होंने कहना था या दिल में तसव्वुर करना था कि सहाबा इकराम सारे के सारे हक़दार नहीं थे, नाउज़ बिल्लाह, के वो हजूर के पास बैठते, हजूर की सोहबत में बैठते, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जिहाद करते, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो है इस तरह जफाकशी के साथ जो है खिदमत में मुनहमिक रहते। तो आज का 1400 साल के बाद जो ईमान कमज़ोर वाला बंदा है, वो आज आपको अक्सर कहता हुआ नज़र आएगा कि नहीं, वो सहाबा नाउज़ बिल्लाह जो आए वो हक़दार नहीं थे और इसके अहल भी नहीं थे कि वो हजूर के पास बैठाए जाएं, हम उनसे ज़्यादा अहल हैं। आज कुछ लोग ऐसा कहते हैं। अल्लाह ताला ने इन दो जुमलों को क़यामत तक रद्द कर दिया कि आज कोई बहुत बड़ा पीर व मुर्शद हो, आज कोई बहुत बड़ा उस्ताजुल हदीस हो, उस्ताजुल तफसीर हो, बहुत बड़ा कुतुबे वक़्त हो, बहुत बड़ा अल्लामा हो या किसी स्टेट का हुक्मरान हो या दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक हैं उनमें से किसी का प्रेसिडेंट हो जो होता है। अब ये सारे कहते हैं कि हमारे शागिर्द, हमारे कारकुन, तंजीम कहती है हमारे कारकुन। आज आप तंजीमों को देखें जिनके लीडर खुद फिस्को फजूर के अंदर मुब्तला है और खुद शराब कबाब में है, कारकुन भी शराब कबाब में है,
لیکن وہ لیڈر کہتا ہے میرے کارکن میرے لیے سرمایہ ہے اور سب سے بہترین ہے، کبھی ان کی برائی نہیں کرتا۔ آج کافر ملک ہے، اس کا پریزیڈنٹ ہے، صدر ہے، وہ بڑے فخر سے اپنے عوام اور اپنی لشکر فوج کی تعریف کرتا ہے کہ میری یہ فوج سب سے بہترین ہے دنیا کی۔ وہ ان کی تعریف کیوں کرتا ہے اور کارکنوں کی یہ تعریف کیوں کرتا ہے؟ یہ سب وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے 1400 سال کے بعد یہ کارکن ایسے ہیں، یہ حکومتیں ایسی ہیں، یہ اسٹیٹ ایسی ہے، تو آپ 1400 سال پیچھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے چلے جائیں، کیا آپ کو جو کارکن 1400 سال بعد ملے وہ اتنے قدر و منزلت والے، اور جو محمد عربی کو ملے وہ قدر و منزلت والے نہیں، وہ شان والے نہیں؟ اب آپ کے کارکنوں کی تعریف تو آپ کر رہے ہیں، آپ اپنی جماعت کی تعریف کر رہے ہیں 1400 سال کے بعد، اور 1400 سال پہلے عرش والا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کی تعریف کر رہا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کے بارے میں 2 جملے ایسے بیان فرمائے جو آپ اگر کہیں کہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا، قیامت تک ٹھپا لگا دیا کہ دنیا میں سب سے زیادہ حقدار اگر کوئی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے ہیں تو وہ صحابہ ہیں، اور سب سے زیادہ اہل صحابہ ہیں۔ ہم روزے پہ چلے جائیں تو ہم کہتے ہیں ہمیں اللہ نے شرف دیا، اس قابل سمجھا کہ ہمیں نبی پاک کی جالی کے سامنے روزے کے کھڑا کر دیا، ہمیں اتنی سعادت دی اللہ نے، ہم اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے۔ جو جالی کے سامنے کھڑا ہو کے کہے مسلمان اللہ تیرا شکر ہے تو نے اس قابل سمجھا کہ میں نبی پاک علیہ السلام کی جالی کے پاس آ گیا، تو وہ کتنے حقدار ہوں گے، شان والے ہوں گے، جن کو اللہ کہتا ہے ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور حسنین کریمین، عشرہ مبشرہ، بدری صحابہ، معاویہ بن ابی سفیان، اور سارے جتنے صحابہ ہیں رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین۔ اللہ کہتا ہے مسلمانوں تم ان کے بارے میں ذہن میں دل میں بغض کیوں رکھتے ہو؟ ان کو صحابی بنانے والا اللہ ہے، اللہ نے ان کو اس کا حقدار بھی سمجھا ہے، اہل بھی سمجھا ہے۔ یہ کہاں کہا اللہ نے؟ سورہ فتح آیت نمبر 26 نمبر آئے، جب حمیہ، ایک حمیت کافروں میں تھی، ایک ضد کافروں میں تھی، اور وہ کافر غزوہ حدیبیہ، صلح حدیبیہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے سامنے آ گئے، نہیں عمرہ کر سکتے، صلح ہو گئی، ادھر کافروں نے ضد کی، اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیہ حمیۃ الجاہلیہ فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین والزمہم کلمۃ التقوی وکانوا احق بہا واہلہا۔ اللہ تعالیٰ نے ضد کا ذکر بھی کیا، ضد کرنے والے اس زمانے میں بھی تھے، آج بھی ہیں، وہاں بھی ضد کرنے والے صحابہ سے ضد کر رہے تھے، نبی پاک سے ضد کر رہے تھے، آج بھی ضد کرنے والے ہوں گے۔ آپ کو اسی طرح 2 آنکھوں والے ملیں گے، 2 کانوں والے ملیں گے، 2 پاؤں پہ چلنے والے ملیں گے، شکلیں ویسے ہی ہوں گی، حلیہ ویسا ہی ہوگا، سوچ ویسے ہی ہوگی۔ اللہ نے قرآن قیامت تک بیان فرمایا ایک طبقہ وہاں تھا جو ضد کر رہا تھا، حمیہ جاہلیہ میں مبتلا تھا، وہ اس زمانے کا کافر تھا جو یہ بغض رکھتا تھا، ضد رکھتا تھا نبی سے اور صحابہ سے۔ اللہ نے نبی اور صحابہ کا ساتھ ذکر کیا، اور پھر اللہ نے بتا دیا نبی سے صحابہ کو کوئی جدا نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اللہ نے ان کو چھانٹا ہے، اللہ نے چنا ہے۔ آپ دیکھیے، آپ کا بیٹا ہے، آپ کا شاگرد ہے، آپ کا مرید ہے، آپ کے ساتھ چلنے والا ہے، آپ اس کو حقدار سمجھ کے اپنا علم منتقل کرتے ہیں، اپنے مال کی وراثت دیتے ہیں۔ جس کو آپ نے حقدار سمجھا آپ اسے مال کی وراثت دے رہے ہیں، علم کی وراثت دے رہے ہیں، اور جس کو اللہ نے حقدار سمجھا نبی کے ساتھ جوڑ دیا۔ آپ کا سمجھا ہوا اتنا قیمتی ہو سکتا ہے، اللہ کا بتایا ہوا قیمتی کیوں نہیں؟ آپ ان میں
اشکال کیوں کرتے ہیں، شک کیوں کرتے ہیں؟ اللہ نے بتا دیا وہاں بھی ایک طبقہ تھا، قیامت تک رہے گا، جو صحابہ کے بارے میں دل میں بدگمانی رکھے گا، بغض رکھے گا۔ کسی ایک صحابی کے بارے میں بھی اگر دل میں بغض ہوا تو ایمان ختم ہو جائے گا۔ یہاں اللہ نے فرمایا اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیہ حمیۃ الجاہلیہ، یہ جاہلیت ہے، ضد کرنا صحابہ کے بارے میں۔ وہ بڑے تھے، ان کے فیصلے اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، ہم کون ہوتے ہیں فیصلے کرنے والے؟ کہ علی معاویہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین، علی رضی اللہ عنہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ، ہم فیصلے کرنے والے جج نہیں ہیں۔ جج کون ہے؟ فیصلہ وہ کرے گا، وہ جانے، اللہ کا رسول جانے اور صحابہ آپس میں جانے۔ ہم اپنے ایمان کی فکر کریں، اب یہاں ضد نہیں کرنی، چاہے آپ دنیا کے کسی شعبے سے تعلق رکھتے۔ وہاں ضد والی قوم تھی جنہوں نے ضد کی، جنہوں نے کہا نہیں ہم صحابہ کو نہیں مانتے، ہم حضور کو نہیں مانتے، نعوذ باللہ کہا، اور مکے میں نہیں داخل ہو سکتے، عمرہ نہیں کر سکتے۔ صحابہ بھی لڑنے پہ آ گئے، اور ان کی حمیت ضد کو جاہلیت کہا۔ صحابہ بھی کہنے لگے ہم عمرہ کریں گے۔ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ گردن کٹ جائے، آپ نے خواب دیکھا ہے نا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی خواب دیکھا تھا، قربانی ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ آپ نے بھی خواب دیکھا ہے، قربانی ہوگی چاہے ہماری جانوں کی ہو۔ وہاں جنت سے مینڈھا آ گیا تھا، لیکن عمر رسول اللہ کے لیے قربان ہو جائے گا، صحابہ قربان ہو جائیں گے یا اپنا خون بہائیں گے، اس قربانی کو زندہ کریں گے جو خلیل علیہ السلام نے وہاں پر مینا میں کر کے دکھائی تھی۔ کہا اللہ تعالیٰ نے فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ، بات ختم نہیں کی۔ اللہ کہتا ہے میں نے سکینہ نازل کر دی، کس پر؟ رسول پر۔ یا اللہ خالی رسول پر؟ پہلے تو ایسے ہی ہوتا تھا، موسیٰ کلیم اللہ پہ خالی ہوتی تھی نازل، اور عیسیٰ روح اللہ پہ نازل ہوتی تھی، لیکن یہاں اللہ نے کہا نہیں، یہ نبی کے صحابہ اتنی شان والے ہیں کہ جب نبی کا ذکر کرتا ہوں تو صحابہ کا ذکر بھی کرتا ہوں۔ جیسے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو رسول کا ذکر بھی ہوتا ہے۔ کوئی عبادت کامل نہیں ہوتی جب تک اللہ کے ساتھ نبی کا ذکر نہ ہو۔ نبی ہر جگہ عبادت میں اللہ کے ساتھ شریک نہیں ہے، لیکن اللہ نے شامل کیا ہے، تو اب آپ عبادت مکمل تب ہوگی، کلمہ، نماز، ہر چیز۔ تو یہاں کا عبادت میں تو نبی کو تم شامل کرو گے، شریک نہیں بنا کر، بلکہ اللہ کے ساتھ اس پر بھی جو ہے آپ سلام بھیجو گے یا عبادت میں ذکر کرو گے۔ لیکن میں اللہ بتا رہا ہوں جب نبی کی محبت رکھو گے قلب میں تو تمہیں صحابہ کی رکھنی پڑے گی۔ کیوں؟ فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ، کائنات کا کوئی فرد بتا دے وہاں مومنین کا لفظ کس کے لیے بولا گیا؟ صحابہ کے علاوہ وہاں کوئی نہیں تھا مومن، صرف صحابہ کی جماعت تھی۔ کتنے لوگ تھے حدیبیہ میں؟ 1400 کو اللہ نے کہا میں نے ان پہ سکینہ نازل کر دی۔ آپ تو 5 سے اوپر جاتے نہیں ہیں، آج کے لوگ 5 ہی پاک ہیں، 5 نہیں، 1400 کو تو یہاں اللہ نے کہہ دیا فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ۔ اب شک کرنے والا کھڑا ہو جائے، اللہ کو پتا تھا نا شک کرنے والے کھڑے ہوں گے۔ اللہ تو نے سکینہ نازل کر دی، اللہ تو نے نبی پہ سکینہ نازل کیا ہے، ہم مانتے ہیں، لیکن مومنین صحابہ پہ نہیں مانتے۔ سارے صحابہ پہ کیوں؟ صحابہ تو بعد میں بدل گئے تھے، صحابہ تو حضور علیہ السلام کے ساتھ مفاد کے لیے آئے تھے۔ ایسے لوگ ہیں نا جو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی صحابہ ہم ان کو کہتے ہیں جو چند صحابہ ہیں، 5، باقی سارا کو صحابہ کو ہم صحابہ نہیں مانتے۔ پھر کچھ لوگ ایسے ہیں ایمان کمزور والے، وہ کہتے ہیں جی صحابہ کا فرق ہے، صحابہ میں فرق ہے۔ بھائی تم فرق کون ہو بتانے والے؟ نبی نے نہیں بتایا، اللہ نے نہیں بتایا، تم کہتے ہو فرق ہے، تو فرق تمہارے نزدیک ہے، قرآن کے نزدیک نہیں ہے۔ جو نبی کے ساتھ جڑا ہے، ہم تو نبی کے ساتھ جڑی مٹی کو بھی پاک مانتے ہیں، تو نبی کے ساتھ جو جڑ گئے صحابہ وہ پاک نہیں۔ اللہ نے کہا نہیں، یہ صحابہ تمہارے بنائے ہوئے نہیں ہیں، اللہ کے بنائے ہوئے ہیں۔ صحابی کون ہوگا اللہ بتائے گا، نبی بتائے گا۔ یہ تم کہتے ہو حقدار نہیں تھے،
वअल्ज़महुम कलिमत तक़वा, अल्लाह ने इनके लिए कलमा तक़वा को लाजिम कर दिया, उनकी ज़बानों पे जुमला कलमा तक़वा। कलमा तक़वा क्या है? हमरान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, मुझे एक कलमा पता है जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बताया कि जो ये कलमा पढ़ लेगा अल्लाह उसको जन्नत में लाजमी दाखिल करेगा। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एकदम बोले, मुझे पता है वो कलमा कौन सा है जो हमारे नबी ने अपने चचा अबू तालिब को पेश किया था, एक बार पढ़ लो जन्नत वाजिब हो जाएगी, और वो कलमा शहादत है। ये कलमा जो है, ईमान जो है, ये अल्लाह ताला ने सहाबा के लिए लाजिम कर दिया। आप देखिए, आप कहते हैं कि हम ईमान वाले हैं, हम खुद ईमान लाए हैं, हमारे ईमान की गवाही देने वाला हमारे चचा ताया बाप दादा के अलावा कोई नहीं, लेकिन सहाबा के ईमान की गवाही देने वाला अल्लाह। फिर अल्लाह ने फरमाया वकानु अहक्का बिहा, ये इसके हकदार भी हैं। आपका बेटा हकदार नहीं हो, बाज़ का होता यह है कि कोई हकदार नहीं होता और वो कब्जा कर लेता है। जैसे आपका बेटा हकदार है, लेकिन बेटे को छोटी उम्र की वजह से चचा ने माल पे कब्जा कर लिया, ऐसे होता है नहीं होता। अब बाज़ का तो होता है मामू कब्जा कर लेते हैं, बाहर के लोग चीज़ों पे कब्जा कर लेते हैं, कहा जाता है जी ये हकदार नहीं थे, इन्होंने कब्जा कर लिया। तो ये जो जमात है सहाबा की, ये हुजूर के बाद भी कुरान क़यामत तक है या नहीं? खाली उस दौर के लिए तो नहीं था, क्या बाद में बदल गए? ये लफ्ज़ बताता है, जो कहता है सहाबा बाद में बदल गए, वो असल में खुद बदल गया, ईमान से महरूम हो गया। क्योंकि अल्लाह खुद कह रहा है वकानु अहक्का बिहा, ये सारी जमात सहाबा हकदार है कलमा तकवा के, ईमान के, अल्लाह ने हकदार इनको बनाया है। आपसे कोई पूछे आपको हक किसने दिया यहाँ बैठने का, तो आप कहेंगे जी हमें तो अल्लाह ने हक दिया है कि मस्जिद में बैठे हैं, किसी का घर तो नहीं है। आप कितना धड़ल्ले से कहेंगे हमें किसने हक दिया? अल्लाह ने। आप क्यों मस्जिद में आए हैं? आप किसी के घर में जाकर बैठें तो वो बंदा आपसे पूछ सकता है कि मेरे घर में बगैर इजाज़त दाखिल क्यों हुए? मस्जिद में आप आए हैं, आपसे कोई पूछे यहाँ क्यों आए हैं आप, आपका मसलक और है, आपका मसलक और है, आपकी ज़बान और है, आपका मुल्क और है। आप कहेंगे भाई मेरा चाहे कलर कैसा भी हो, ज़बान कैसी भी हो, मुल्क कैसा भी हो, अकीदा कैसा भी हो, मस्जिद में आया हूँ, मुझे हक किसने दिया है? मैं हकदार हूँ मस्जिद में आने का। आप चुप हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे? आप कहेंगे इसने बात तो ठीक की। इतना तो आप मानते हैं कि जो मस्जिद में आए वो हकदार है, उसे अल्लाह ने हक दिया है। और जो अल्लाह कह रहा है खुद कि सहाबा हकदार हैं ईमान के, इसलिए कि हक किसने दिया उनको? अल्लाह ने हकदार बनाया। और बाज़ का कोई हकदार होता है लेकिन अहल नहीं होता, काबिल नहीं होता, क्योंकि मस्जिद आ जाता है, बैठ गया, जी मेरा हक है बैठना, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आके गंदगी कर रहा है, गलत बातें कर रहा है, शोर कर रहा है और फिस्को फजूर की बातें कर रहा है या फिरका वाराना बातें कर रहा है, तो आप कहेंगे भाई तू हकदार तो है लेकिन अहल नहीं है, काबिल नहीं है। इस बात याद रखे, बेटा बाज़ का हकदार होता है, काबिल नहीं होता। विरासत उसे मिल जाती है, कोई इल्म का हकदार होता है कि बहुत सोबत इख्तियार की किसी अल्लाह वाले की, लेकिन काबिल नहीं होता। बाद में पता चलता है ओहो ये काबिल नहीं था। लेकिन याद रखें अल्लाह इल्म गैब जानने वाला, खुद कहता है सहाबा हकदार भी हैं, अहलहा और इस काबिल भी हैं। वकानु हक्का बिहा व अहलहा, काबिल भी हैं हकदार भी हैं। अब ये दो जुमले, अगर कोई हकदार आपका जैसे बेटा है आपकी वरासत का, वो नाखलफ है, गलत सोसाइटी में फिरता है और वो आपको जो है तंग करता है, या माँ बाप के लिए दर्द सर बन गया है बेटा या बेटी, तो इसके लिए ख़ास तौर पे। और इसी तरह आप जिसको अपना इल्मी विरासत दे रहे हैं या आप किसी को रूहानी विरासत तकसीम कर रहे हैं, वो शागिर्द आपके भी नाखलफ हैं या इस तरह जो है गलत चीज़ों में पड़ चुके हैं, या कोई भी शख्स वो ये देखता है कि मेरा जो आगे लेकर चलना है इल्म कोई नज़र नहीं आता,
میرے مال اتنا ہو گیا لیکن کوئی نظر نہیں آتا جو اچھے کاموں میں استعمال کرے. اب وہ کہے جی میں یہ چیریٹی میں دے دوں گا، میں کسی جو ہے NGO کو دے دوں گا، کسی یتیم خانے کو دے دوں گا، کسی جو ہے مدرسے کو وقف کر دوں گا. یہ اچھی بات ہے، لیکن سارا مال وقف کرنے کا نبی پاک علیہ السلام نے بھی منع فرمایا صحابہ کو. آپ حقدار کو دیں. اب حقدار کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگ آپ کے حقدار بنا دے، آپ کی اولاد کو آپ کا صحیح بہن بھائیوں کو حقدار بنا دے، آپ کے علمی وراثت کا صحیح حقدار اللہ بنا دے. تو آپ اس کے لیے یہ آیت نمبر 26 کا آخری حصہ جو ہے وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اتنا جملہ جو ہے 111 بار 21 دن پڑھ کے دعا کریں، اور اگر اس کو کھلا پلا سکتے ہیں کھلا پلا دیں، اللہ تعالیٰ اسے حقدار بنا دے گا اور اسے مضبوط کر دے گا. اور اسی طرح بعض کا جو ہے بیوی کی خدمت کر رہا ہے خاوند، اور اس کے لیے کما رہا ہے، بچوں کے لیے کما رہا ہے، یا بیوی خاوند کی خدمت کر رہی ہے، وہ اس کی قدر نہیں کر رہا، دونوں قدر نہیں کر رہے ایک دوسرے کی، یا تو وہ بھی اسی طرح دم کر کے پلائیں کھلائیں یا ان کے لیے دعا کریں. بعض لوگ باہر ملکوں میں کما رہے ہوتے ہیں اور بچے ان کی قدر نہیں کرتے، اور بچے ان کو بالکل پسے پش ڈالتے ہیں اور غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں، یا بیوی قدر نہیں کرتی، تو وہ بھی وہاں پہ 111 بار اس کو 21 دن پڑھ کے دعا کریں. اللہ تعالیٰ ان کو اس کے اہل بھی بنائے گا، حقدار بھی بنائے گا صحیح، اور اس کی قدر کرنے والا بھی بنائے گا. خالی آپ نے پیسہ نہیں کمانے میں لگے رہنا، بلکہ یہ دیکھنا ہے کہ بچے اور پیچھے گھر والے کیا قدر بھی کر رہے ہیں یا صحیح معنوں میں استعمال بھی کر رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو محنت کی، اتنی رات دن محنت کی، جماعت اختیار کی، اللہ نے اعلان کیا وہ اس چیز کے حقدار بھی ہیں، اہل بھی ہیں. جو محنت کر رہے ہیں ان کی جماعت، کارکن، ان کے گھر والے، کوئی بھی وہ اہل اور حقدار بن جائیں. اس کے لیے یہ عمل خاص طور پہ کریں. اللہ تعالیٰ صحابہ کی طرح تو 100% نہیں بنا سکتا، لیکن صحابہ کی کچھ جو ہے خاصیتیں، صلاحیتیں اللہ عطا فرمائے گا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.